السلام علیکم ویورز، میں تھوڑا دوست علی باقر تے تساں دے پیو سر یوٹیوب چینل علی باقر ولاگز۔ اج اساں بھائی جانی تھا آئے ہیں عمران بھائی کنے، انہاں دا ماشاءاللہ 9th دا بہت زبردست رزلٹ ہے، 505 نمبر وچوں 496 نمبر انہاں حاصل کیتے ہیں۔ اساں تہاڈی ملاقات کروے سو عمران بھائی نال، اور انہاں کنوں اساں پوچھوں کہ انہاں دے ماشاءاللہ اتنے اچھے نمبر ہیں، انہاں دی کامیابی دا راز کیا ہے؟ السلام علیکم فرینڈز، میرا نام محمد عمران ہے اور میرے والد صاحب کا نام مرید حسین ہے۔ میرے والد صاحب ایک مزدور آدمی ہیں، انہوں نے انتہائی غربت کے حالات میں میری پڑھائی میں بھرپور ساتھ دیا۔ میرے والد صاحب نے ہر طرح کی مشکلات کا سامنا کیا، لیکن میری تعلیم میں کسی طرح کی کوئی رکاوٹ نہ آنے دی۔ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے مجھے شروع سے ہی نہایت شفیق، محنتی، اعلیٰ تعلیم یافتہ موٹیویشنل ٹیچر ملے، جنہوں نے ہر طرح سے میری مدد کی، اور آج اللہ تعالیٰ سے میرے والدین کی دعاؤں، اساتذہ اور اپنی محنت تو لگن کے باعث میں اس مقام تک پہنچ سکا کہ میں آج بی آئی ایس ای ڈی جی خان بورڈ میں ٹوٹل 505 نمبروں میں سے 496 نمبر حاصل کیے اور الکریم اسلامیہ پبلک ہائی سکول میں دوسری پوزیشن حاصل کی۔ فرینڈ تساں دے پیا ہوئے سارا یوٹیوب چینل علی باقر ولاگز، اگر ساری ویڈیو پسند آئی ہوئے یوٹیوب چینل علی باقر ولاگز کو سبسکرائب کرو، ساری ویڈیو کو لائک کرو اور ویڈیو پوری دیکھ سو، اور نال بیل آئیکن ضرور دبا دسو تاکہ سارے نویں آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفکیشن تو تک ریگولرلی پہنچ جا رہے ہو۔ اور اسے عمران بھائی کا شکریہ ادا کریں دے کہ وہ سارے چینل تک تشریف گئے ہیں اور اپنے قیمتی ٹائم دے وچ سب کو ٹائم دیتے ہیں۔ اساں فرینڈز انہیں کو پوچھوں کہ جڑے بچے جڑے اسٹوڈنٹ پڑھتے پے انہوں نے کو تعلیمی حوالے دے نال کیا میسج دے سن؟ تمام اسٹوڈنٹس کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی محنت کو جاری رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کی محنت کو رہ گا نہیں کرتا۔ اور بھائی، میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے چینل پر انوائٹ کیا اور میری حوصلہ افزائی کی۔